अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद रूफ। आप देख रहे हैं इन्फो बाय रूफ। दोस्तों, हमारी इस्लामी तारीख में एक से बढ़कर एक बहादुर जंगजू ने जन्म लिया है। आज के इस वीडियो में मैं आपको हमारी इस्लामी तारीख के सबसे बहादुर 11 जंगजू के बारे में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। नंबर 11 पे आता है हारून अल रशीद। हारून अल रशीद 786 में अब्बासिद सल्तनत के 5वें खलीफे बने थे। वो एक महान लीडर थे। वो अपने दौर के सबसे ताकतवर लोगों में से एक था। जब हारून अल रशीद तख्त पर बैठे थे तब इस्लाम का सुनहरा दौर चल रहा था। जब उनकी हुकूमत थी तब उनकी सल्तनत ताकत में थी। जहां उन्होंने अपनी सल्तनत को मोरक्को से लेकर हिंदुस्तान तक फैलाया था। उन्होंने 797 से 806 तक बाज़ंतीनियों को हराया था। हारून अल रशीद उन महान लोगों में से एक थे जिन्होंने इस्लाम के तौर तरीके को आगे तक बढ़ाया था। वो तारीख़ में मुस्लिम लीडर के तौर पर जाने जाते हैं। नंबर 10 पे आता है तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद को मुस्लिम दुनिया में सबसे महान कमांडरों में से एक माना जाता है। वो मुस्लिम दुनिया के एक ऐसे जंगजू थे जिन्होंने पूरी स्पेन को फ़तह कर लिया था। तारिक बिन ज़ियाद एक बारबर मुस्लिम थे और अमीर जनरल थे। वो मूसा बिन हुसार के भरोसेमंद गुलाम थे। तारिक बिन ज़ियाद ने 712 में अवार्डलेट की लड़ाई में वेस्टगार्ड के लश्कर को हरा दिया था। वेस्टगार्ड की लश्कर उनके लश्कर से 3 गुना ज़्यादा बड़ी थी, लेकिन फिर भी अपने हिम्मत के बल पर उन्होंने वेस्टगार्ड के लश्कर को हराया था। तारिक बिन ज़ियाद ने एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद रखी जहां उसकी सल्तनत ने 1200 सालों तक राज किया। नंबर 9 पे आता है मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम पहले मुस्लिम जंगजू थे जिन्होंने हिंदुस्तान की ज़मीन पर कदम रखा था। मोहम्मद बिन कासिम जो कि अमीर जनरल थे जिन्होंने 17 साल की उम्र में सिंधु नदी, सिंध और पंजाब पर फतह हासिल की थी। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के आखिरी राज दहिर को हराकर सिंध पर फतह हासिल किया था। मोहम्मद बिन कासिम को सिर्फ इस्लाम में ही नहीं बल्कि दुनिया के तारीख में महान जनरलों में गिना जाता है। नंबर 8 पे आता है सुल्तान बेबरस। सुल्तान बेबरस के बारे में ज़्यादातर लोग नहीं जानते। तारीख में कम ही लोग होंगे जिन्होंने मंगोलों को हराया हो, जैसे अलाउद्दीन खलजी, जलालुद्दीन खिलजी। उन्हीं में से एक नाम आता है रुकनुद्दीन बेबरस। रुकनुद्दीन बेबरस मुस्लिम दुनिया के एक मशहूर शासक और ममलूक सल्तनत के छोटे सुल्तान थे। मिस्र में सुल्तान बेबरस का जन्म 19 जुलाई 1223 में हुआ था। जब ये छोटे थे तब ये मंगोलों द्वारा बेच दिया गया था एक गुलाम के रूप में, लेकिन मंगोलों को ये बात पता नहीं थी कि वो जिस छोटे बच्चे को आज बेच रहे हैं वो उन्हीं पर आगे चलकर भारी पड़ेगा। 1240 में वो मैसर पहुँचे और अयूबी सल्तनत के आखिरी सुल्तान के दौर में उन्होंने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत एक कमांडर के तौर पर की थी। उन्होंने 3 बार सलेबियों को हराया था और मंगोलों को एंजलोट की जंग में हराया था, जहां वो पहले एक गुलाम थे। वो अपनी दम पर आगे चलकर ममलूक सल्तनत के सुल्तान बने। 1 जुलाई 1277 को उनकी वफ़ात हो गई। नंबर 7 पे आता है सलाहुद्दीन अयूबी। सलाहुद्दीन अयूबी एक ऐसे जंगजू थे जिसे इस्लामी दुनिया में ही नहीं बल्कि ईसाई दुनिया में भी एक महान इंसान माना जाता है, जिनका नाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह 100 से भी ज़्यादा जंगों के गाजी बने हैं। एक गाजी, शासक, बहादुर, एक लीडर और एक नेक दिल इंसान। मुस्लिम दुनिया में ऐसे कम ही लोग हुए हैं। वो मैसर और मुल्क शाम के शासक थे। उन्होंने अपनी ताकत और हिम्मत के बल पर ईसाइयों की फ़ौज को हराया था। उन्होंने यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था। यरूशलेम पर फतह हासिल करने के बाद वहां पे रहने वाले ईसाइयों पर कोई जुल्म नहीं किया, बल्कि उन्होंने उन ईसाइयों को खुलकर जीने की आज़ादी दी। जंग में मिले सोने चांदी का इस्तेमाल वो मदरसा, मस्जिद, शिफाखाना बनवाने में खर्च किया करते थे। वो 4 मार्च 1193 को इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। नंबर 6 पे आता है मुख्तार अल सफ़ी। मुख्तार अल सफ़ी एक ऐसा नाम जिसको तारीख में कहीं बुला सा दिया गया। आप में से 99% लोगों ने ये नाम कभी नहीं सुना होगा। बात है आज से 1400 साल पहले की, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को करबला के मैदान में दुश्मनों ने 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद कर दिया था। तब वो मुख्तार अल सफ़ी ही थे जिन्होंने आगे चलकर नबी के नवासे के कातिलों से चुन चुन कर बदला ले लिया था। उनकी बहादुरी के सामने लाखों का लश्कर भी आने से डरता था।
ان کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ اتنے بڑے جنگجو تھے کہ وہ اکیلے ہی بڑے بڑے لشکروں پر باری پڑنے کے لیے کافی تھا۔ تاریخ میں ان کا نام ایک بہترین جنگجو کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ نمبر 5 پہ آتا ہے امیر تیمور۔ امیر تیمور کا جنم 9 اپریل 1336 میں آج کے ازبکستان میں ہوا تھا۔ امیر تیمور ترک اور منگولوں کا کمانڈر تھا۔ امیر تیمور اپنے وقت میں پورے ایشیا اور مسلم کمانڈر رہا، جس نے لگ بھگ 19 سال کے درمیان ایران، عراق، سیریا، ترکی اور ہندوستان کے علاقوں پر فتح حاصل کی تھی۔ امیر تیمور نے اپنی زندگی میں ایک بھی جنگ نہیں ہاری تھی۔ نمبر 4 پہ آتا ہے سلطان محمد فاتح۔ سلطان محمد فاتح خلافت عثمانیہ کے 7ویں سلطان تھے۔ سلطان محمد فاتح کو سلطنت عثمانیہ میں سب سے طاقتور اور بہادر سلطان مانا جاتا ہے، کیونکہ سلطان محمد فاتح نے جو کام کیا تھا وہ کام اس سے پہلے سلطان بھی نہیں کر سکے، کیونکہ اس سے پہلے سلطانوں نے کئی بار کوشش کی بازنطینیوں کو ہرا کر قسطنطنیہ پر فتح حاصل کرنے کا، لیکن ان سلطانوں کو ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ پر وہی بات کرے سلطان محمد فاتح کی تو انہوں نے 1453 عیسوی میں قسطنطنیہ پر فتح حاصل کیا تھا، اور تو اور انہوں نے بازنطینی امپائر کو اکھاڑ پھینکا تھا۔ انہوں نے سلطنت عثمانیہ کو اور بھی طاقتور بنا دیا اور اس سلطنت کو بالکن تک پھیلایا تھا۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے ارطغرل غازی۔ ارطغرل غازی، جس کا نام آج آدھے سے زیادہ دنیا جانتی ہے۔ ارطغرل غازی جس دور میں جنمے وہ دور مسلمانوں کا کافی برا دور تھا۔ ارطغرل غازی نے اسلام کی سربلندی کے خاطر اپنے جان و مال کو خطرے میں ڈال کر اپنے جنگجوؤں کے ساتھ بہت سے جنگیں لڑی ہیں۔ چنگیز خان کی منگول سلطنت دنیا بھر کے مسلمانوں پر قہر بن کر ٹوٹ رہی تھی۔ ایک انمان کے مطابق چنگیز خان نے اپنی پوری زندگی میں لگ بھگ 2.5 کروڑ مسلمانوں کو قتل کیا۔ دوستو، وہ ارطغرل غازی ہی تھے جن کی محنت کی بدولت ترک میں پھیلے ہوئے چھوٹے چھوٹے قبیلے منگولوں کے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، اور 1280 میں ارطغرل کی وفات کے بعد اس کے بیٹے عثمان غازی نے عظیم سلطنت عثمانیہ قائم کی، اور یوں ہی خانہ بدوش کے اسی قبیلے نے 3 بڑے اعظموں پر 600 سالوں تک حکومت کی۔ نمبر 2 پہ آتا ہے خالد ابن ولید۔ دوستو، خالد بن ولید نے اپنی پوری زندگی میں ایک بھی جنگ نہیں ہاری تھی۔ دنیا میں مہان غازیوں کا لسٹ ہو یا مہان کمانڈروں کا، جنرلوں کا، اور حضرت خالد بن ولید کا نام نہ ہو، وہ لسٹ ادھوری ہیں۔ خالد بن ولید وہ جنگجو ہے جنہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تلوار یعنی سیف اللہ کا لقب دیا تھا۔ خالد بن ولید نے اپنی پوری زندگی میں 100 سے بھی زیادہ جنگیں لڑی ہیں، اور انہوں نے ایک بھی جنگ نہیں ہاری، ہر بار غازی بن کر لوٹے۔ انہوں نے ایک جنگ کے دوران 9 تلواریں اکیلے ہی توڑ دی تھی۔ یہ دیکھنے کے بعد ان کے دشمنوں نے ڈر کر ہتھیار ڈالے، اور تو اور انہوں نے ایک زہر کی شیشی اپنے دشمنوں کے سامنے پی لیا تھا، جہاں انہیں کچھ نہیں ہوا اور ان کے دشمن ڈر سے کانپنے لگے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ میں شہید ہو کر نہیں مرے، بلکہ وہ عام لوگوں کی طرح بستر پر وفات پا گئے۔ حضرت خالد بن ولید نے بازنطینیوں کو، رومن امپائر کو، پرشین امپائر کو ہرایا تھا۔ وہ صرف اسلام کی تاریخ میں ہی نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ میں اب تک کمانڈروں میں سے ایک کمانڈر مانا جاتا ہے۔ نمبر 1 پہ آتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دوستو، دنیا ان کی بہادری کی مثالیں دیتے ہیں۔ اسلام کے چوتھے خلیفہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی اور ان کے داماد حضرت علی ابن ابو طالب۔ حضرت علی اسلام کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگوں میں کندھے سے کندھا ملا کر لڑتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری اور طاقت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے جنگ خیبر میں یہودی لشکر کے سردار مرہب کو ہرایا تھا، جو کہ ایک پہلوان تھا جس کی طاقت سے اچھے خوب کھاتا تھا، لیکن حضرت علی نے اس پہلوان کو شکست دی، اور اس نے خیبر کے قلعے کا دروازہ کو ڈال بنا کر دشمنوں کو ہرایا تھا۔ اس دروازے کو کھولنے کے لیے 20 سے 40 لوگوں کی ضرورت پڑتی تھی، لیکن شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دروازے کو اکیلے ہی اکھاڑ پھینکا تھا۔ جنگ خیبر کے بعد ان کی بہادری اور طاقت دیکھتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو شیر خدا کا لقب دیا تھا۔ کہتے ہیں جہاں پر دوسرے جنگجوؤں کی بہادری ختم ہوتی تھی، وہیں سے حضرت علی کی بہادری کی شروعات ہوتی تھی۔
ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب وہ کبھی میدانی جنگ میں جاتے تو انہیں اس بات کا بالکل بھی فرق نہیں پڑتا تھا کہ سامنے کتنا بڑا لشکر ہے، وہ اکیلے ہی لاکھوں کے برابر تھے۔ اپنی ولادت سے لے کر وفات تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درجنوں جنگیں لڑی اور وہ ہر بار غازی بن کر لوٹے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو بالکل بھی پسند آیا ہوگا پلیز اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور پاس والے بیل آئیکن کو بھی آل پر سلیکٹ کیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني بأنك دائما مني